الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قابل الاحترام علماء الكرام وحمائي دين الملة تحريك إسلامي كقائدين اور عیسائیوں کے زندہ دل نوجوان طلبا اور طالبات، چھ سات مہینے سے شدید بیماری کی وجہ سے کوئی سفر نہیں کر سکا، مگر جب نوجوانوں کی طرف سے یہ دعوت پہنچی اور موضوع بھی اتنا اہم، تو اللہ نے مجھے ہمت دی اور میں حاضر ہو گیا. البتہ بیماری ہی کی وجہ سے، کیونکہ بیٹھ کر بات کرنے پر مجبور ہوں، اس لیے بہت شرمندہ اور معذرت خواہ. نوجوانوں، میں خاص طور پر جو خطاب کرنے کی کوشش کروں گا اپنے جگر کے ٹکڑوں سے، اپنے نوجوان طلبا اور طالبات سے، ملک اور امت کے مستقبل سے. تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جب کبھی نوجوانوں نے زندگی کے مقصد کو صحیح سمجھا اور اپنی جوانی کی توانائی اور طاقت کو صحیح استعمال کیا اور بامقصد اور ڈسپلن زندگی گزاری، سماج میں بہار آ گئی. اور جب کبھی نوجوانوں نے غیر سنجیدہ اور بے مقصد زندگی گزاری تو معاشرہ نامناسب چیزوں سے بھر گیا. جس معاشرے میں بھیجے گئے تھے رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس معاشرے میں ہر قسم کی خرابی عام ہو گئی تھی. اور اس معاشرے میں جو ذمہ داری دے کر بھیجا تھا اللہ تعالی نے رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، وہ صرف یہ ذمہ داری نہیں تھی کہ چند نیک لوگ تیار ہو جائیں، اور میں زیادہ صاف لفظوں میں کہوں کہ چند بزرگان دین تیار ہو جائے. ہرگز یہ مقصد نہیں تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کو جو ذمہ داری دی گئی تھی وہ یہ تھی کہ ایک نمونے کی سوسائٹی قائم کریں، ایک امت انسانیت کے تمام سیکشنز اور طبقات سے مل کر بنتی ہے. اس میں پروفیشنلز بھی ہوتے ہیں، تاجر بھی ہوتے ہیں، مزدور بھی ہوتے ہیں، کسان بھی ہوتے ہیں، شاعر، ادیب، مقرر،
فوجی، سپاہی، سیاستکار، سفارتکار، مرد، خواتین، نوجوان، بوڑھے، شہری، دیہاتی، پڑھے لکھے، کم پڑھے لکھے، بالکل ان پڑھ، ہر قسم کے لوگ، ان سے مل کر بنتی ہے ایک سوسائٹی اور ایک امت، ایک معاشرہ، ایک سماج۔ تو جو کام سپرد کیا گیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، وہ یہ تھا کہ ایک بھرپور امت، تازہ دم سوسائٹی، جس میں تمام طبقات کی بہت پروپورشنیٹ انداز کی نمائندگی ہو، وہ ایک نمونے کی امت تیار کر کے انسانیت کے سامنے اللہ کے سب سے خوبصورت تحفے کے طور پر پیش کر دی۔ یہ ذمہ داری تھی۔ اور واقعہ یہ ہے کہ رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے نبی ہونے کی ہزاروں بلکہ بے شمار دلیلوں میں سے ایک یہ دلیل بھی بہت طاقتور دلیل ہے کہ ایسی بھرپور امت، ایسی خوبصورت سوسائٹی، ایسی مہذب اور شاندار کمیونٹی تیار کر کے آپ رفیق اعلی سے واپس جا کر ملے، جس سے زیادہ خوبصورت اور مہذب سیولائزڈ سوسائٹی آسمان کی آنکھوں نے کبھی دیکھی نہیں۔ اور تمام طبقات کی اس سوسائٹی میں بھرپور نمائندگی تھی۔ ہمارا جو ایک، ہمارے ذہنوں میں جو امیج بن گیا ہے صحابہ کرام کا، عام طور پر میں بہت اچھے مطالعہ فہم رکھنے والوں کے بارے میں نہیں کہتا، لیکن عام مسلمانوں کا جو ایک امیج صحابہ کے بارے میں بنا ہوا ہے وہ یہ ہے، وہ کچھ اللہ والے لوگ تھے، کچھ بزرگان دین تھے، دنیاوی زمینوں سے ان کا کوئی خاص سابقہ نہیں تھا۔ یہ 100% غلط تصور ہے۔ وہ ایک بہت زندہ دل قوم تھی۔ اس میں شاعر بھی تھے، ادیب بھی تھے، خطیب بھی تھے، مقرر بھی تھے، سپاہی بھی تھے، سپہ سالار بھی تھے، بین الاقوامی سفارت کے ماہرین بھی تھے، انٹرنیشنل ریلیشنز کے ایکسپرٹ بھی تھے، اس میں مزدور بھی تھے، کسان بھی تھے، مرد بھی تھے، عورتیں بھی تھیں۔ بلکہ میں ایک دلچسپ بات عرض کروں آپ سے کہ جب میں یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، اسلامک یونیورسٹی آف مدینہ میں، تو میرے ایک استاد نے اس کو ایک ٹاپک دیا ریسرچ کرنے کا، اور واقعی جب میں اس میں گھسا، اس ریسرچ میں داخل ہوا، تو اس کا کینوس بہت بڑھتا چلا گیا۔ پھر مجھے تقریباً 2-3 سال لگے، میں حیران رہ گیا اس ریسرچ کے نتیجے تک پہنچ کر۔ اس سے یہ اندازہ ہوا اس ریسرچ سے کہ پوری دنیا میں انسانی برادری کے جس طبقے کی آبادی کا جتنا پرسنٹیج تھا، تقریباً اتنا ہی پرسنٹیج مدینہ منورہ میں رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تیار کردہ ٹیم میں اس طبقے کے افراد کا اتنا ہی پرسنٹیج تھا۔ یہ بھی عجیب معجزہ ہے۔ مردوں کی آبادی دنیا میں جتنی تھی، اوسط تناسب کے لحاظ سے اتنے ہی مرد، تربیت یافتہ مرد مدینہ منورہ میں تھے۔ عورتوں کی آبادی جتنی دنیا میں تھی، تناسب آبادی کے لحاظ سے اتنی ہی تربیت یافتہ خواتین مدینہ میں تھی، اور اسی طرح تمام طبقات کو آپ اندازہ کر لیں گے۔ اور یہ باقاعدہ ایک زبردست پلاننگ تھی اللہ تعالی، اور اسی ٹیم اور اسی معاشرے اور تربیت یافتہ ایک شاندار اور مہذب با مقصد، ایک مشنری مقصد کے لیے جینے والی اس سوسائٹی کے ایک فرد کو خطاب کر کے اللہ نے ارشاد فرمایا تھا، کنتم خیر امت اخرجت للناس۔ صرف 23 سال کے عرصے میں ہم اپنی فیملی کو سدھار نہیں پاتے،
اپنی ذات کو ہم ٹھیک سے مہذب نہیں بنا پاتے. اور 23 سال کے عرصے میں ایک اتنا زبردست سماج, ایسا معاشرہ جس کا ہر شخص ایک لیونگ ایگزامپل تھا اسلامی تہذیب کا, اور دراصل وہ معاشرہ سبب بنا اسلام کے پھیلنے کا. دو طرح سے کمیونیکیشن ہوتا تھا, انٹریکشن ہوتا تھا. دنیا کے لوگ مدینے آتے تھے اور مدینے کے باشندوں کو دیکھتے تھے, خانقاہ میں بیٹھے ہوئے, گوشی میں بیٹھے ہوئے اللہ اللہ کرنے والوں کو صرف وہ نہیں دیکھتے تھے, وہ مدینے کے بازار میں خرید و فروخت کرنے والے بیوپاریوں کو دیکھتے تھے, اور ان کی ایمانداری, ان کی ٹرانسپیرنسی, ان کی شرافت اور کسٹمر کے انٹرسٹ کے سلسلے میں ان کا کمٹمنٹ دیکھ کر وہ حیران رہ جاتے. وہ مدینے آتے تھے, مدینے آنے والے مدینے کی جوانوں کو دیکھتے تھے, کیریکٹر کو, ان کے عزائم کو, مدینے کے آنے والی خواتین اور مدینے میں آنے والے لوگ مدینے کی خواتین کو دیکھتے تھے, نوجوان بچیوں کی پاک دامنی کو دیکھتے تھے, ان کے کنسرنز کو دیکھتے تھے کہ مدینے والوں کو غریبی مٹانے کا کس قدر فکر ہو گیا ہے, غریبوں کو کتنا درد ہے, اونچ نیچ ان کے اندر سے نکل گئی, تکبر, غرور, بڑے بڑے اونچے بول ان کے اندر سے نکل گئے, سمپل لائف گزار رہے ہیں, اپنے لیے کم, دوسروں کے لیے زیادہ جی رہے ہیں. فیملیز آتی تھی اور وہ مدینے کی فیملیز کی مہمان بنتی تھی, اور مدینے کی فیملیز کی آپس کی محبت, شوہر اور بیوی کا زبردست وفادارانہ ایک دوسرے کے ساتھ تعلق, پیرنٹس کا اولاد کے ساتھ, اولاد کا پیرنٹس کے ساتھ, پڑوسیوں کا پڑوسیوں کے ساتھ, سسرالی رشتے داروں کے ساتھ تعلقات, ساس کا بہو کے ساتھ بیہیویئر دیکھ کر حیران رہ جاتے تھے. کئی لوگوں کو شبہ ہوتا تھا, تاریخ میں یہ واقعات موجود ہیں کہ دیکھ کر کسی کو یہی گمان ہوتا تھا کہ یہ بہو نہیں ہے, شاید یہ اکلوتی بیٹی ہے. اسلام تقریروں سے نہیں پھیلا, اسلام جلسوں سے نہیں پھیلا, اسلام سیمیناروں سے نہیں پھیلا, اسلام لٹریچر سے نہیں پھیلا. صحابہ کرام کی تقریروں کو اگر پوری لٹریچر سے نکالا جائے تو شاید میں سمجھتا ہوں 500 پیجز سے زیادہ ہم اکٹھا نہیں کر پائیں. پورے صحابہ کرام, صرف خلفاء راشدین نہیں, تو مزاج ہی نہیں تھا معلوم لمبی لمبی تقریروں کا, تو ضرورت ہی نہیں تھی جلسوں کی. دوسرا ٹچ میں آتا تھا جس کا سابقہ پڑتا تھا. میں تو شاید یہاں تک کہنے کی جسارت کروں کہ بہت زیادہ تھیوریٹیکل دامن دینے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی تھی. میں دو ایک واقعات سنانے کی اجازت چاہوں. شام کے شہر حمص میں ایک دکان پر ایک تاجر بیٹھا ہوا, ایک مسلمان, ایک بزنس مین کاروبار کے لیے دکان پر بیٹھا ہوا. ایک کرسچن کسٹمر آتا ہے اس کی دکان پر اور وہ پوچھتا ہے کہ آپ کی دکان پر جو ہے, جو سمجھتے ہیں نا آپ تھوڑا برڈ, وہ دکاندار کہتا ہے کہ ہاں جو ہے. تو وہ کہتا ہے کسٹمر کہ اتنی جو مجھے دے دیجیے. تو اب وہ دکاندار, مسلمان دکاندار, اپنی دکان پر آئے ہوئے کرسچن کسٹمر سے بہت پولائٹلی یہ ریکویسٹ کرتا ہے کہ بھائی صاحب جو تو ہے میرے پاس, مگر میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ سامنے والے ولی دکان سے وہ جا کر جو خرید لیجیے. تو پوچھتا ہے کیوں بھائی, جب آپ کے پاس ہے اور میں تو آپ کے پاس آیا ہوں. تو وہ جواب دیتا ہے کہ میرے پاس صبح سے اب تک 2-3 کسٹمر آ چکے اور میرے بچوں کی آج کی روزی کا انتظام ہو چکا ہے, مگر میں دیکھ رہا ہوں کہ صبح سے اس دکان پر ابھی تک کوئی نہیں آیا,
مہربانی ہوگی اگر آپ وہاں سے جاتے ہیں. وہ کسٹمر تھوڑی دیر کے لیے حیران کھڑا رہتا ہے, پھر کچھ سوچتا ہے, دل دل میں کچھ فیصلہ کرتا ہے, وہاں جاتا ہے, جو وہاں سے لے کر سیدھے گھر جانے کے بجائے اس دکان پر واپس آتا ہے. اب یہ دکان والا پوچھتا ہے, کیوں بھائی آپ کو جو نہیں ملی؟ تو وہ کہتا ہے کہ نہیں وہ تو مل گئی, پھر آپ یہاں کیوں آئے؟ تو وہ جواب دیتا ہے کہ جو تو وہاں سے لے کر آیا ہوں, یہاں آپ سے ایمان لینے کے لیے آیا ہوں, مجھے کلمہ پڑھا دیجیے. اب یہ دکاندار یہ کہتا ہے کہ آپ بھائی صاحب اتنا بڑا فیصلہ اتنی جلدی کر رہے ہیں. تو وہ کہتا ہے کہ بھائی جلدی کی بات نہیں ہے, میرا دل یہ گواہی دے رہا ہے کہ جس مذہب کے ماننے والے ایک عام دکاندار کے اخلاق اور ہمدردی کا یہ حال ہے, تو اس مذہب کے لانے والے پیغمبر کے اخلاق اور ہمدردی کا کیا حال ہے؟ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سفر پر نکلے, اس سفر میں آپ کے ساتھ دو لوگ ساتھ تھے, ایک آپ کے صاحبزادے سیدنا حسن اور ایک آپ کے خادم. راستے میں ایک جگہ آرام کے لیے شاید اترے لیٹے, کچھ بریک کیا سفر کو, تو ایک یہودی کوئی شخص تھا جو کسی ارادے سے فالو کر رہا تھا, چپکے چپکے پیچھے پیچھے چل رہا تھا. تو وہ جو لوہے کا لباس ہوتا ہے فوجی زرہ کیسے کہتے ہیں, بہت قیمتی ہوتا تھا, وہ جب اتار کے رکھا گیا تو ایسا موقع پایا کہ وہ شخص لے کر تیز رفتار گھوڑے پر بھاگ گیا. اس نے چرایا وہ سامان سیدنا علی کا, وہ فوجی یا لوہے کا لباس. دونوں نے دیکھ لیا, سیدنا حسن نے بھی اور ان کے خادم نے بھی, مگر اسلامی قانون کے مطابق آنکھ دیکھ کر کرائم کرنے والے کو بھی حکومت خود پکڑ نہیں سکتی, اس کو کورٹ میں لانا ہوگا, ٹرائل ہوگا, دعویٰ ہوگا, ثبوت دینا ہوگا, جرم ثابت ہوگا تو اس کو سزا دی جائے. اگر کہ سیدنا علی خلیفہ ہیں, رولر ہیں, مگر وہ کورٹ آف لا میں شکایت کرتے ہیں, اور جج کون ہے؟ جج انہی کے شاگرد قاضی شریح, جو نیچرل جسٹس کے اصولوں کے پوری دنیا کے ماہرین قانون کے نزدیک سب سے بڑے اسکالر مانے جاتے ہیں. یورپ کی یونیورسٹیوں میں میں نے اپنی آنکھوں سے شریح کی چیئر دیکھی ہے, لا ڈپارٹمنٹس میں, لا فیکلٹی میں. جیسے شریح کو, قاضی شریح کو مانا جاتا ہے جو جوڈیشری کے اصول ہیں, اور پرٹیکولرلی جو نیچرل جسٹس کے اصول ہیں ان کا وہ سب سے بڑے اسکالر مانے جاتے ہیں. حضرت علی کے اسٹوڈنٹ تھے اور ان کو اپوائنٹڈ تھے, ان کے ماتحت جج تھے. حضرت علی ان کی عدالت میں مقدمہ دائر کرتے ہیں اور قانون کے مطابق عدالت کی طرف سے نوٹسز ایشو ہوتی ہیں, سمن کیا جاتا ہے, بلایا جاتا ہے اس یہودی کو بھی اور حضرت علی کو بھی. اسلامی قانون کے مطابق البینۃ علی من ادعی, جو شخص بھی کمپلیننٹ ہوتا ہے, جو دعویٰ کرتا ہے مقدمے میں عدالت میں, اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ثبوت پیش کرے. جسٹس شریح نے حضرت علی سے کہا کہ یہ الزام آپ کی طرف سے اس شخص پر لگایا گیا ہے, تو ثبوت دیجیے, اس کا گواہی پیش کیجیے. حضرت علی اشارہ کرتے ہیں, سیدنا حسن کھڑے ہوتے ہیں, قاعدے کے مطابق اپنے آپ کو انٹروڈیوس کراتے ہیں کہ میں حسن ابن علی ہوں اور میں فلاں سفر میں اپنے باپ علی کے ساتھ تھا اور فلاں جگہ پر تھا, یہ واقعہ پیش آیا اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ میرے والد کی یہ چیز اس شخص نے اٹھائی اور تیز رفتار گھوڑے پر روانہ ہو گئی. گواہی سنتے ہیں جج شریح, لیکن اس کے بعد کہتے ہیں کہ اسلامی قانون کے مطابق بیٹے کی گواہی باپ کے حق میں قبول نہیں کی جاتی, اس لیے آپ کی گواہی ریجیکٹ کی جاتی ہے. علی آپ کے پاس کوئی اور گواہ ہو تو پیش کیجیے. اب دوسرا گواہ تھا خادم غلام,
کو طرف اشارہ کیا حضرت علی نے، وہ آتا ہے، وہ اسی طرح کی پوری گواہی دیتا ہے. اس کی گواہی کو سننے کے بعد پھر ایک بار جج صاحب کہتے ہیں جسٹس شرائے قاضی شرائے کہ اسلامی قانون کے مطابق مالک کے حق میں غلام کی گواہی قبول نہیں کی جا سکتی، اس لیے یہ گواہی ریجیکٹ ہے. علی اگر آپ کے پاس اور کوئی گواہ ہو تو لائیے. علی نے کہا میرے پاس ان دونوں گواہوں کے سوا کوئی گواہ نہیں. ٹھیک ہے، اب دوسری پارٹی کی باری آتی ہے اور بلایا جاتا ہے اس ایکیوزڈ پرسن کو، اس ملزم کو جس پر یہ الزام لگایا گیا تھا، اور اس کو موقع دیا جاتا ہے اسلامی قانون کے مطابق کہ تم حلف اٹھا کر، قسم اٹھا کر آن اوتھ یہ کہہ سکتے ہو کہ یہ شکایت اور یہ الزام جھوٹا ہے. شاید اس شخص کو پرانی عادت رہی ہوگی تو اس نے آرام کے ساتھ جھوٹ کی بات کہتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ بالکل میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ یہ زیرہ میری ہے اور یہ الزام جھوٹا ہے. اب لیگل پروسیس پورا ہو گیا، حضرت شرعی نے فیصلہ کر دیا کہ اپلیکیشن جو آپ کی ہے یا جو الزام تھا جو کیس تھا وہ ریجیکٹ کیا جاتا ہے، وہ اسٹینڈ نہیں کر سکا لیگلی، آپ ثبوت نہیں پیش کر سکے. اور یہودی اس شخص سے کہا گیا، زیمر اس کا غالباً نام تھا، تم یہ لے جاؤ اب یہ تمہاری ہے، جس عدالت کی طرف سے فیصلہ ہو گیا. اس نے وہ چیز اٹھائی اور خوشی خوشی باہر بظاہر نکل گیا. اب اور کوئی نہیں تھا عدالت کے کمرے میں، تنہا حضرت علی اور وہ جج شرعی اور وہ صاحبزادے اور خادم. اب حضرت علی کہتے ہیں کہ شرعی آج میں نے تم کو تھوڑی ہوئی ناانصافی کرتے ہوئے دیکھا اور میں تمہیں وارن کرتا ہوں کہ یہ آخری موقع ہے، اگر اس کے بعد اس طرح کی کسی ناانصافی کا کہ مجھے خبر ملی تو تم اس کرسی پر بیٹھنے کے لائق نہیں رہو. شرعی بہت عاجزی سے عرض کرتے ہیں، امیر المومنین میں نے تو اتنا زبردست انصاف کیا ہے، میں جانتا ہوں نہ آپ جھوٹ بول سکتے ہیں نہ حسن جھوٹ بول سکتے ہیں، میں جانتا ہوں، لیکن مسئلہ قانون کے پروسیس کا ہے. اب مجھ سے کیا ناانصافی ہو گئی امیر المومنین بتائیے. حضرت علی کہتے ہیں کہ دیکھو ایک زبردست ناانصافی تم سے ہوئی ہے، ہم عربوں میں تم جانتے ہو کسی کو جب ریسپیکٹ فلی کال کرتے ہیں تو اس کے نام کے بجائے کنیت کے ساتھ پکارتے ہیں، اور یہ ٹوکن ہوتا ہے، اشارہ ہوتا ہے کہ تم اس کی عزت کر رہے ہو، خصوصی اس کو مقام دے رہے ہو. تم نے مجھے یہاں علی کہہ کر پکارنے کے بجائے ابو الحسن کہہ کر پکارا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم دونوں فریقوں کے ساتھ تم نے ایکول ٹریٹمنٹ دیں گے. تم نے مجھے عزت دی، اس کو کم عزت دی، یہ ناانصافی تھی.